बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, यहूद इस दुनिया की मग़ज़ूब तरीन कौम है। अल्लाह ताला ने उनको जो है वो मग़ज़ूब करार दिया है, उन पर गज़ब है अल्लाह ताला का। अल्लाह ताला को इन पर इतना गुस्सा क्यों है? तो अगर हम माजी में जाएं, पास में जाएं, तो इनकी हरकतें ऐसी हैं कि इन्होंने अल्लाह ताला के बारे में भी जो है वो नाज़ेबा कलिमात कहे। इन्होंने जिब्रील को अपना दुश्मन करार दिया। इन्होंने अंबिया को भी माफ़ नहीं किया। उनको जो है वो उन पर तरह तरह के इत्तिहामात लगाना, इल्ज़ामात लगाना और जो है अंबिया को कत्ल करने तक भी जो है ना इनका एक हाथ रहा है, इनका एक रोल रहा है। बहुत सारी बातें हैं कहने की, बहुत सारी चीज़ें हैं कहने की। सिर्फ़ उनमें से अगर हम एक चीज़ का जायज़ा ले लें, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी में अहले यहूद का क्या तर्ज़ अमल था, तो उससे अंदाज़ा होता है कि अहले यहूद जो है वो किस तरह का माइंड सेट रखते हैं, किस तरह की जो है ना वो ये साजिशें बुनते हैं। हुआ ये था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब कुफ़ार के 10,000 लश्कर का अल्लाह के रसूल को सामना था और अहज़ाब में 10,000 का लश्कर सामने मौजूद था मदीना के, और करीब था कि अगर खुदा न खास्ता ये लश्कर जो है वो बेकाबू हो जाता है, उस पर गिरफ्त कमज़ोर होती है, तो करीब था कि जो है ना अहले मदीना पर उनका कब्ज़ा हो जाता। तो ऐसे में जो बनु कुरैज़ा का एक कबीला था यहूद का, इनका मुसलमानों के साथ एक अहद था, और वो अहद ये था कि किसी भी मुश्किल की सूरत में, जंग की सूरत में वो मुसलमानों का साथ देंगे। और बनी कुरैज़ा ने ये अहद कर तो लिया, अहद व पैमान बांध लिया, और जब लश्कर आ गया मदीना में, मदीना के बाहर 10,000 का लश्कर आके पनागज़ीन हो गया, बैठ गए, और सामने खंदक मौजूद थी। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने सहाबा के साथ मदीना वाली साइड पे मौजूद थे, और बनु कुरैज़ा की जो बस्ती थी वो मदीना के एक थोड़ा सा पिछली साइड पे वाक़ थी, जहाँ पे यहूदी मौजूद थे, और अभी तक वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किए हुए अहद पे कायम थे। उसके बाद क्या हुआ कि हालात इस तरह के बने कि अहले यहूद ने मुसलमानों के साथ गद्दारी करने का फ़ैसला कर लिया, और वो अहले कुफ़ार की बातों में आ गए, और बातों में आके उन्होंने फ़ैसला कर लिया कि हम यूँ करते हैं कि हम जो अहले इस्लाम हैं, सहाबा इकराम हैं, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लश्कर है, इसके ख़िलाफ़ कुफ़ार का साथ देते हैं और यूँ मुसलमानों को मिल के सफ़ाए हस्ती से मिटा देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अल्लाह ताला की मदद गालिब रही, और नुऐम बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनकी एक जो है टैक्टिक के ज़रिए से, और उसके बाद अल्लाह ताला ने मुसलमानों को एक शानदार फ़तह नसीब फरमाई, और कुफ़ार का इतना बड़ा लश्कर नाकाम और नामुराद हो के वापस अपने इलाकों में चला गया। जब वो वापस चला गया तो अब बनु कुरैज़ा तो वहीं मौजूद थे, यहूदियों का ये कबीला वहीं मौजूद था। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जंग से फ़ारिग होकर घर आते हैं और अपना असलहा उतारना चाहते हैं, तो जिब्रील आते हैं और आके कहते हैं कि अल्लाह के रसूल, आपने अपना असलहा उतार दिया, लेकिन जिब्रील ने तो अपना असलहा नहीं उतारा, अब आपने बनु कुरैज़ा का रुख करना है। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बनु कुरैज़ा की तरफ रुख करने का सहाबा को हुक्म दिया। सहाबा इकराम गए, उनका मुहासरा कर लिया, यहूदियों का मुहासरा कर लिया, और उसके बाद जो बनु कुरैज़ा के यहूदी थे वो कहने लगे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कि जो है ना हमारे पास एक आदमी को भेजें, हम उनसे मशवरा करना चाहते हैं। और उन्होंने अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम लिया। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेज दिया। अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ चले गए बनु कुरैज़ा के पास, और बनु कुरैज़ा ने अबू लुबाबा से मशवरा किया और इनसे पूछा कि क्या हम हथियार डाल दें नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने और आपके लश्कर के सामने? तो अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि ठीक है, तुम डाल दो, हथियार डाल दो। लेकिन साथ ही अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी गर्दन की तरफ यूँ इशारा किया। इसका मकसद ये था कि अगर तुमने हथियार डाल दिए तो तुम्हें जो है वो काट दिया जाएगा, कत्ल कर दिया जाएगा। अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि जब मैंने ये बात कह दी, ये इशारा कर दिया, तो मुझे फ़ौरन ही एहसास हो गया कि मैंने ये काम गलत कर दिया है। मैंने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जो है वो गद्दारी कर ली है, और मुझे ये बात नहीं करनी चाहिए थी। और अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फ़ौरन मदीना वापस लौट आए
اور آ کے انہوں نے اپنے آپ کو ایک ستون کے ساتھ مسجد نبوی میں باندھ لیا اور کہنے لگے کہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے اور میں اپنے آپ کو اس ستون کے ساتھ باندھ کے رکھوں گا جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میری برات نہیں آتی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود مجھے کھولتے نہیں ہیں۔ اور جو ہے جب انہوں نے اپنے آپ کو باندھ دیا، اللہ کے رسول کو پتہ چلا تو اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر ابو لبابہ میرے پاس آتا تو میں اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا۔ اب اگر انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے تو جب تک اب برات نہیں آتی میں اس کو نہیں کھول سکتا۔ اس کے بعد قصہ مختصر یہ کہ ان کی برات کا اعلان اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو گیا، صحابہ کرام گئے ان کو کھولنے تو ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جب تک اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام خود مجھے نہیں کھولیں گے میں اپنے آپ کو آزاد نہیں کروں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ کو کھولا اور آپ کو آزاد کیا۔ ادھر جو بنو قریظہ کے یہودی تھے انہوں نے اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ایک صاحب ہیں سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ ہمارے بارے میں جو فیصلہ کریں گے ہمیں منظور ہوگا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی بنو قریظہ میں تشریف لے جا چکے تھے۔ تو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، اپنے سواری پہ بیٹھ کے آئے۔ وہ اس وقت زخمی تھے، غزوہ احزاب میں ان کو تیر لگا تھا اور وہ زخمی حالت میں صاحب فراش تھے۔ وہ آئے اور آ کے جو ہے وہ یہودیوں کے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے کھڑے ہو گئے، اور سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سعد، ان لوگوں نے، یہودیوں نے تمہارے فیصلے کو تسلیم کرنے کی حامی بھری ہے، تم ان کے بارے میں جو فیصلہ کرو گے وہ ان کو منظور ہوگا۔ تو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قصہ مختصر یہ کہا کہ اگر ان کے بارے میں میرا فیصلہ ہی مانا جائے گا تو میرا ان کے بارے میں فیصلہ یہ ہے کہ ان کے جو مرد ہیں ان کو قتل کر دیا جائے، ان کے جو عورتیں اور بچے ہیں ان کو غلام بنا لیا جائے۔ جب سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات کہی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سعد، تمہارا جو فیصلہ ہے یہی فیصلہ اللہ تعالیٰ کا عرش پر بھی ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس پر مسرت کا اظہار کیا، اور اس کے بعد یہ جو فیصلہ تھا جس کو ماننے کا اہل یہود نے بھی اعلان کیا تھا، تسلیم کیا تھا، اس فیصلے پہ عمل ہوا، اور اہل یہود کو، بنو قریظہ کو ان کی بد عہدی کا، ان کی غداری کا انجام جو ہے وہ دیکھنا پڑا، اور اس کے بعد اس فیصلے پہ عمل ہوا، اور اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے۔ تو یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عہد میں یہودیوں کا طرز عمل تھا، اور یہ طرز عمل جو ہے وہ آج سے نہیں تھا، وہ بہت پرانا ان کا طرز عمل تھا۔ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی ان کا معاملہ اسی طرح کا رہا، اور انبیاء کے ساتھ بھی اسی طرح کا معاملہ رہا اہل یہود کا، اور وہی سلسلہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں بھی رہا، اور آج بھی اسی طرح کا طرز عمل جاری ہے۔ مدینہ منورہ میں صرف بنو قریظہ موجود نہیں تھے، بلکہ اور بھی یہودی قبیلے آباد تھے جن کو انہی کی حرکتوں کی وجہ سے جلا وطن کر دیا گیا تھا۔ ان کی کیا حرکتیں تھیں، کیا کرتوتیں تھیں، اور ان کو کس طرح جو ہے وہ ان کا انجام ان کو دیکھنا پڑا اسی دنیا میں، اس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں انشاءاللہ کسی اور دن۔ ابھی تک کے لیے ابھی جو تکلیف دہ صورتحال جاری ہے اس کے حوالے سے یہی بات ہے کہ اہل فلسطین کے لیے کوئی بھی جو ہے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہے۔ ابھی جو اجلاس ہوا OIC کا، اس میں بھی اس بات یہاں تک بھی جو ہے وہ بات نہیں ہو سکی کہ ہمیں ان کی جو ان کا فیول جا رہا ہے اسلامی ملکوں سے اس کو بھی ختم کرنا چاہیے، اس پہ بھی اتفاق نہیں ہو سکا۔ تو ایسے میں اہل اسلام مسلمان جو ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنی طرف سے آواز یوں بھی بلند کریں کہ ان کی چیزوں کا بائیکاٹ کریں۔ آپ جن چیزوں کے بارے میں سمجھتے ہیں کہ جس چیز کے خریدنے سے اہل یہود کو ان کی معیشت کو فائدہ ہو سکتا ہے، تو آپ وہ تمام چیزیں خریدنے سے روکیں، اپنے بچوں کو روکیں، تب تک کم از کم تب تک تو روکیں جب تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ تو ہمارا اتنا حصہ بھی اگر ہم اتنا بھی کر لیں تو یہ چیز بھی اسرائیل کو، اہل یہود کو کمزور کرنے کا باعث ہوگی۔ ہم اپنی سی کوشش کریں کہ ہم کسی نہ کسی طرح جو مسلمانوں کا خون بہہ رہا ہے اس کو روکنے میں اپنا کردار تو ادا کریں۔ تو
تو کم از کم اتنا ضرور کریں کہ ہم ان کی چیزوں کا بائیکاٹ کریں، ان کے بارے میں تحقیق کریں، ریسرچ کریں کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ سیدھا اہل یہود کو فائدہ پہنچا رہی ہیں، اور ان ساری چیزوں کو خریدنے سے رکیں، تاکہ ہم اپنے طور پہ جو فلسطینیوں کا خون بہہ رہا ہے اس میں ہمارا حصہ شامل نہ ہو، ہم اس کو روکنے میں اپنا کردار اور اپنا رول ادا کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔